हेलो नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा और जैसा कि आप जानते हैं हमारा ये नॉन स्टॉप ख़बरों का सिलसिला चल रहा है। और जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान इस वक्त कशीदगी है उसको लेकर भी, और जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ जो लड़ाई हो रही है BLA BLF और UBA की और TTP की, वो सारी ख़बरें आपको हम दे रहे हैं। ज़ाहिर है इस वक्त हमारा स्टूडियो बहुत बिज़ी है और हम ये देखें बाजू चढ़ा के जो है यहाँ पे बैठे हुए हैं क्योंकि काम बहुत ज़्यादा है। तो बहरहाल पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त जो मुझे मुजफ्फराबाद से ख़बर आ रही है वो ये है कि वो कह रहे हैं कि जी इंडिया ने दरियाए झेलम का पानी छोड़ दिया है, जिसकी वजह से सैलाबी कैफियत पैदा हो गई है। कम से कम भी 4 फुट जो है पानी बुलंद हो गया है जी। नहीं, वो कह रहे हैं कि इंडिया ने पानी छोड़ दिया है, दरिया झेलम में सैलाब आ गया है मुजफ्फराबाद में। हाँ, आप किसी को फ़ोन करके पूछें ना, मैंने पूछा है, लोग मुझे बता रहे हैं मुजफ्फराबाद के लोग। नहीं, पानी आज छोड़ा है ना अभी। हाँ जी, ये ज़रा पता करें, मैं इस वक्त रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, आप पता करें ज़रा। ओके ओके। तो इंडिया के बारे में मुजफ्फराबाद से ये खबरें आ रही हैं कि पानी इंडिया ने दरिया झेलम में छोड़ दिया, जिसकी वजह से एक हमें जो इतला मिली है वो ये कि दरिया झेलम का पानी मुजफ्फराबाद में कम से कम 4 से 5 फुट बुलंद हो गया है। और हटिया बाला में भी पानी बुलंद हो गया है, और जो दरिया के पास लोग रहते हैं उनमें बड़ी अफरा तफरी पाई जाती है। बहरहाल इसको कंफर्म भी कर रहे हैं इस वक्त, ज़ाहिर है कि वहाँ पे रात हो चुकी है, तो ये कंफर्म हमारे लिए मज़ीद चीज़ें जब होंगी तो वो आपके सामने पेश करेंगे। फ़िलहाल चलते हैं दूसरी ख़बरों की तरफ, जिसमें मैं आपको ये बताऊं कि अभी तक पूरे बलूचिस्तान में आज समीउद्दीन बलोच की कॉल पर बलोच यकजहती कमेटी की तरफ से पूरे बलूचिस्तान में मुजाहरे हुए हैं, इंक्लूडिंग कराची। और ये मुजाहरे जो है बहुत शदीद हुए हैं। इवन के दूर दराज के जो गांव हैं उनमें भी ये मुजाहरे जो है ये हुए हैं, और लोगों ने पहाड़ों में मुजाहरे किए हैं और रैलियां निकाली हैं, जहाँ ना कोई मीडिया है और ना कोई प्रेस है। मच और मस्तूंग में फौजी ऑपरेशन जारी है। हेलीकॉप्टर्स जो है वो गनशिप हेलीकॉप्टर्स और ड्रोन्स वो परवाज कर रहे हैं, उड़ रहे हैं। और ग्वादर में BSO का जलसा हुआ है, जिससे मरकज़ी चेयरमैन बलाज कादर ने ख़िताब किया है। लाखों की तादाद में लोग वहाँ आए। और खुशाब में पाकिस्तान के फ़ौजी कैंप पर आज सुबह हमला हुआ है। मज़ीद डिटेल्स अभी नहीं आई वहाँ से, कुछ फ़ौजी वहाँ मारे गए हैं, तादाद का पता नहीं है। इसके अलावा तुर्बत एयरपोर्ट रोड पर धमाका हुआ है। फ़ौजी काफ़िला उसकी जद में आया है और जानी नुकसान की इतला है, लेकिन कंफर्म नहीं है फिगर कि कितने फ़ौजी उसमें मारे गए हैं। यूनाइटेड बलोच आर्मी ने कल रात को 12 बजे ज़िला कच्ची के इलाके में जो है वो कायम यू फोन का जो टावर है, मोबाइल टावर, उस पर हमला किया और सारी मशीनरी को आग लगा दी। इसी तरह खारान में कल रात को हमला हुआ है 12 बजे FC चौकी के ऊपर। इसके अलावा BLA ने जो हमला किया है कोयटा के पास मारगट में, उसमें फ़ौजी काफ़िले में शामिल 10 पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक हो गए हैं, जिनके नाम हैं सूबेदार शहजाद अमीन, नायब सूबेदार अब्बास, सिपाही खलील, सिपाही जाहिद, सिपाही खुरम सलीम, और बाकियों के नाम हमारे पास नहीं है, लेकिन 10 वहाँ उसमें हलाक हुए हैं। इसके अलावा आपको बताऊं कि BLF ने खजदार में वड से कीमती मादनियात ले जाने वाली गाड़ियों पर हमला किया है, जो लूट के ले जा रहे हैं पाकिस्तान वाले वहाँ से, उस पर हमला किया है। और पिछले 24 घंटों के अंदर BLF ने बलूचिस्तान में फ़ौज पर, पुलिस पर, और जो सप्लाई लेके जा रहे थे फ़ौज के लिए, उन गाड़ियों को भी निशाना बनाया है, और टोटल 6 हमले किए हैं उन्होंने। इसी तरह BLA ने 3 मुख्तलिफ हमले जो हैं ज़ामुरान, कोलवा और कल्लात में 3 हमले किए हैं, ये कोयटा वाले हमले के अलावा। और इसमें 7 पाकिस्तानी फ़ौजी हलाक हुए हैं।
اب یہاں کچھ خبریں یہ ظاہر ہے بلوچستان کی اور پاکستان انڈیا جنگ کی اور یہ مکس ہو رہی ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اس سارے کو ایک ٹوٹیلٹی میں دیکھیں۔ اس وقت جو ہماری اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ ہندوستان نے پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کو پاکستان سے آزاد کرانے کا تقریباً فیصلہ کر لیا ہے، اور میری جو اپنی اطلاع ہے اس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر یعنی سو کالڈ آزاد کشمیر جو ہے، وہاں سے جتنے بھی غیر ریاستی لوگ ہیں جو پنجابی ہیں یا بزنس پیپل ہیں یا جو بھی ہیں، ان کو وہاں سے فوری طور پر نکل جانے کا کہا گیا ہے، ان کو نکل جانے کا کہا گیا ہے۔ اور اگر بھارت حملہ کرتا ہے تو جو بھی پاکستانی فوجی وہاں پکڑا جائے گا یا جو بھی غیر ریاستی شخص پکڑا جائے گا اس کو اینیمی کمبیٹنٹ کے طور پر اس سے ٹریٹ کیا جائے گا۔ بھارت نے یہ فیصلہ کیا ہے، جو ہماری جو اطلاع ہے اس کے مطابق، کہ وہ شہری آبادی پہ حملے نہیں کرے گا اور ملٹری انسٹالیشنز کو ٹارگٹ کرے گا، لہٰذا پی او جے کے کی آبادی جو ہے مقامی آبادی، اس کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ لوگوں کے اوپر بمباری نہیں ہوگی، آپ لوگوں کے اوپر حملہ نہیں ہوگا۔ حملہ اگر ہوگا تو وہ پاکستانی فوج کی جو چھاونیاں ہیں پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر میں وہاں ہوں گی، لہٰذا اگر آپ ان چھاونیوں کے ارد گرد رہتے ہیں تو آپ سے بھی یہ گزارش ہے کہ آپ وہاں سے نقل مکانی کریں تاکہ آپ محفوظ رہیں۔ اور پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے پاکستان کی غلامی میں رہنے کے دن تھوڑے ہیں، ہم ضرور بھارت کا حصہ بنیں گے، ہم بھی ترقی کریں گے، جس طرح جموں کشمیر کے لوگوں نے ترقی کی ہے ہم بھی ترقی کریں گے، ہم بھی اپنی معدنیات کے اور اپنے قدرتی وسائل کے خود مالک ہوں گے، اور 40 لاکھ 45 لاکھ کی جو ہماری آبادی ہے یہ دنیا کی امیر ترین آبادی بن جائے گی۔ تو بڑی تیزی سے حالات تبدیل ہو رہے ہیں اس وقت، اور جیسا میں نے بتایا بلوچستان میں پاکستانی فوج بری طرح سے پھنسی ہوئی ہے، ادھر KPK میں بھی پھنسی ہوئی ہے۔ خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ دنیا بھر کے ساتھ ساتھ اب افغانستان کی سرکار بھی جو ہے وہ بھارت کا ساتھ دے گی، اور ہو سکتا ہے کہ بھارت کا ساتھ دینے کے نتیجے میں افغانستان جو ہے وہ ڈیورل لائن کو روندتا ہوا خیبر پختونخوا میں داخل ہو جائے۔ ویسے بھی خیبر پختونخوا کے لوگ جو ہے وہ ایسے اقدام کو ویلکم کریں گے، کیونکہ میری ایک پشتون سے بات ہوئی، اس نے کہا ڈاکٹر صاحب پنجابی فوجیوں کے ہاتھ چڑھنے سے اور پنجابی فوج کے ہاتھوں مرنے سے بہتر ہے کہ ہم جو ہے وہ انڈیا کی فوج سے ان کو مار دے، پنجابی فوجیوں کو، اور ہمیں آزادی نصیب ہو۔ یہ اس وقت بالکل عام تاثر یہ ہر صوبے میں جہاں بھی میں نے فون کیا ہے بات کی ہے لوگوں سے، وہ کہہ رہے ہیں سر گراؤنڈ کے اوپر سچویشن یہ ہے کہ سندھ ہو، بلوچستان ہو، پنجاب ہو، POJ یا گلگت بلتستان ہو یا KPK ہو، ہر جگہ لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ مودی جی کو کہیں کہ وہ حملہ کر کے اس فوج سے ہماری جان چھڑائیں، ہم نہتھے ہیں اور یہ فوج اتنا ظلم کر چکی ہے کہ اب ہماری برداشت سے چیزیں باہر نکل رہی ہیں۔ لہٰذا ابھی دیکھنا پڑے گا کہ آنے والے گھنٹوں میں یا دنوں میں حالات جو ہے وہ کس طرف جاتے ہیں، اور جیسا میں نے بتایا ہے پاکستانی فوج کے 50% جو جیٹ لڑاکا طیارے ہیں ان کے پاس اسپیئر پارٹ ہی نہیں ہے، وہ کھڑے ہیں، ٹینکوں کے پاس ڈیزل نہیں ہے انف۔ اسی طرح سے جو پاکستانی فوج کا جو مرال ہے، جو ان کا جذبہ ہے، وہ بالکل لو ہو چکا ہے، اور ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ اور نہ صرف یہ بلکہ پاکستان کے وزیر اعظم اور آرمی چیف کو بھی اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کریں، خاص طور پر پاکستان کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں خواجہ آصف، انہوں نے جو انٹرویو دیا اسکائی کو، جس میں انہوں نے تسلیم کیا کہ ہم 30 سال سے دہشت گردوں کی ٹریننگ کر رہے ہیں، اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ دنیا کو پاکستان کو ایک دہشت گرد ریاست ڈکلیئر کرنے میں، ٹیررسٹ اسٹیٹ ڈکلیئر کرنے میں اب کسی قسم کی ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ دیکھتے رہیے میرے ساتھ یہ پروگرام، جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئے گی، دن ہو رات ہو، آپ کی خدمت میں وہ پیش کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔